अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। आज हम बात करेंगे कल से हुकूमत और पीटीआई के दरमियान इंतखाबात की तारीख को लेकर और एक दिन इंतखाबात करवाने के हवाले से मुज़ाकरात जो हैं वो शुरू हो चुके हैं। कल मुज़ाकरात का पहला राउंड हुआ था, आज दूसरा राउंड इस वक्त जारी है जब मैं ये व्लॉग कर रहा हूँ। अभी तक कोई इलामिया सामने नहीं आया, लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं वो ज़रूर सामने आई हैं। आज हम वो उसके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले कि हम अपने मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। व्लॉग पसंद आए तो लाइक भी करें, शेयर भी करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार भी करें। अब हम बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। कल सुप्रीम कोर्ट में एक ही दिन चारों सूबाई असम्बलियों के और कौमी असम्बली के इंतखाबात करवाने के हवाले से जो पिटीशन फाइल हुई थी उसके ऊपर कल समाअत हुई। उसके हवाले से हमने कल अपने व्लॉग में आपको उसका थोड़ा अहवाल बताया था। उस समाअत के नतीजे में पीटीआई ने एक 3 रुकनी कमेटी तश्कील दी और हुकूमत ने 7 रुकनी कमेटी जो है वो तश्कील दी। और कल जो है शाम 6 बजे से लेकर 8 बजे तक सेनेट सेक्रेटेरिएट के अंदर, पार्लियामेंट हाउस में सेनेट सेक्रेटेरिएट में जो कमेटी रूम है वहाँ मुज़ाकरात हुए। और इस हवाले से मुख्तलिफ जो है वो चीज़ें सामने आ रही हैं। मसलन ये कहा जा रहा है कि जो तहरीक इंसाफ है उसने हुकूमत के सामने कुछ जो है वो इत्मीनान साजी के इकदाम रखे हैं कि आप ये करें। मसलन जो उनका ख्याल है तहरीक इंसाफ का कि उनके कारकुनों को हरासा किया जा रहा है, उनके लीडर्स को ये बंद किया जाए और हुकूमत जो है ये जो FIRs कट रही हैं ये बंद करे, ये FIRs नहीं होनी चाहिए। इस किस्म के इकदाम के ज़रिए से एतमाद बहाल करे, एक ऐसा माहौल पैदा करे कि जिसके अंदर एक अच्छे, खुशगवार और सेहतमंद और नतीजा खेज मुज़ाकरात जो है आपस में बातचीत जो है वो हो सके। तो दूसरी जो इसके अलावा जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो ये है कि पीटीआई ने 3 शराइत रखी हैं और वो 3 शराइत ये हैं। एक शर्त तो ये है कि फौरी तौर पर कौमी असम्बली और 2 सूबाई असम्बलियाँ, सिंध की सूबाई असम्बली और बलूचिस्तान की जो सूबाई असम्बली है उसको तोड़ा जाए, उसको डिज़ोल्व किया जाए, उनको ख़त्म किया जाए ताकि एक जैसा हो जाए और वहाँ निगरान सेटअप बन जाए। दूसरा मुतालबा तहरीक इंसाफ का ये है कि ये काम फौरी तौर पर अगर नहीं होता तो ये वस्त मई तक, मई के महीने में ये काम हो जाना चाहिए ताकि जुलाई के अंदर इंतखाबात जो हैं उसकी राह हमार हो सके। क्योंकि अगर कबल अज़ वक्त असम्बलियाँ टूटेंगी तो फिर 90 दिन के अंदर जो है वो इलेक्शन होंगे। तीसरी जो तजवीज़ है तहरीक इंसाफ की वो ये है कि ये जो 90 दिन का मसला है इसको हल करने के लिए आइन में तरमीम कर ली जाए और उसके लिए जो इस्तीफ़े मंजूर किए हैं स्पीकर कौमी असम्बली ने तहरीक इंसाफ के, वो इस्तीफ़े वापस ले लिए जाएं और तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली में वापस आने का मौका दिया जाए ताकि हुकूमत और तहरीक इंसाफ मिल के आइन में तरमीम कर लें ताकि ये 90 दिन की शर्त ख़त्म हो जाए और फिर वो जुलाई के अंदर इंतखाबात जो हैं उसकी राह हमार हो जाए। तो ये कुछ चीज़ें तहरीक इंसाफ की तरफ से सामने आ रही हैं। हुकूमत का मौक़िफ़ ये है, कल जैसा कि हमने अपने व्लॉग में बात भी की थी कि शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म है उन्होंने एतमाद का वोट ले लिया पार्लियामेंट से, 180 अरकान ने उन पर एतमाद का इज़हार कर दिया। तो उन्होंने बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया सुप्रीम कोर्ट को भी और तहरीक इंसाफ को भी कि मुझे इस ऐवान का जो है वो एतमाद, अक्सरियत का एतमाद हासिल है, मैं वज़ीर आज़म हूँ और जब तक कौमी असम्बली का एतमाद उनको हासिल है वो वज़ीर आज़म रहेंगे, जबकि 13 अगस्त को उनकी मुद्दत पूरी होनी है। अब दोनों तरफ से एक ये जो बात की जा रही है तहरीक इंसाफ की तरफ से, और सिर्फ ये बात नहीं है कि आप असम्बली फौरी तौर पे तोड़ें, आप जो है वो फौरी तौर पे जो है ये जो हमारे इस्तीफ़े जो हैं उनको रिजेक्ट करें और हमें वापस आने दें, कौमी असम्बली का इजलास में शिरकत करने दें ताकि हम मिलकर कानून साजी कर सकें और फिर 2/3 के मेजॉरिटी के साथ आइन के अंदर तरमीम करके वन टाइम या कानून बदल दें और फिर हम जो है वो एक दिन के अंदर इलेक्शन करा सकें। लेकिन तहरीक इंसाफ जुलाई से आगे जाने में वादा नज़र नहीं आती और दूसरी तरफ जो इत्तेहादी हुकूमत है वो इलेक्शन को टालना चाहती है, वो डिले करना चाहती है। वो ये चाहते हैं कि अक्टूबर में नहीं तो सितंबर में हो। अब इसमें दूसरा एक इशू भी है, वो ये इशू ये है दूसरा कि इत्तेहादी हुकूमत ये चाहती है कि जो इंतखाबात हैं वो उस वक्त हों जब अगले चीफ जस्टिस जो हैं काजी फायजी साहब वो चीफ जस्टिस बन जाएं और फिर इंतखाबात हों, जबकि पीटीआई ये चाहती है कि मौजूदा चीफ जस्टिस उमर अतिया बंदयाल साहब जो हैं
ان کی موجودگی میں وہ انتخابات جو ہیں وہ ہوں. اب یہ کچھ لوگ کچھ دو کے تحت ظاہر ہے مذاکرات میں یہی ہوتا ہے, سیاسی پارٹیاں جب بیٹھتی ہیں, لیکن اس وقت اس بند گلی سے نکلنے کا جس میں سپریم کورٹ خود کو لے آئی اور پاکستان کا حکمران طبقہ خود کو لے آیا ہے, اس سے نکلنے کا راستہ مذاکرات ہی ہیں. اس کے علاوہ اور کوئی اس سے نکلنے کا طریقہ نہیں ہے, ورنہ پھر تصادم ہے پارلیمنٹ میں اور جو ہے وہ سپریم کورٹ کے درمیان. پی ٹی آئی ایک طرف اور دوسری سیاسی جماعتیں دوسری طرف, ان کے درمیان ایک تصادم, اور پھر تحریک انصاف کوشش کرے گی سڑکوں پہ آ کے جو ہے وہ اپنی طاقت کا اظہار کرنے کی. اس میں اگرچہ وہ اب تک کامیاب نہیں ہوئی اور امکانات یہی ہیں کہ وہ کامیاب نہیں ہو پائے گی. تو اس لیے تحریک انصاف کو جلدی ہے, وہ یہ چاہتے ہیں کہ جتنا ٹائم گزرے گا ان کی پوزیشن جو ہے وہ خراب ہو سکتی ہے. دوسرا جو ایشو اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے جو تحریک انصاف فوری طور پہ مطلب وہ یہ چاہتے ہیں کہ 15 یا 20 مئی تک اسمبلی ڈیزالو کر دی جائے, اس کا تعلق ہے بجٹ کے ساتھ. تحریک انصاف یہ چاہتی ہے کہ یہ جو بجٹ ہے یہ موجودہ وفاقی حکومت پیش نہ کرے, بلکہ یہ وفاقی جو بجٹ ہے اگلا وہ جو عارضی بجٹ ہے, ایک عبوری جو بجٹ ہے وہ نگران حکومت پیش کرے. اور اس کی وجہ یہ ہے تحریک انصاف کو یہ لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ حکومت اس کے باوجود کہ یہ ساری معاشی مشکلات ہیں, مہنگائی بہت ہے, کوئی ایسا بجٹ پیش نہ کرے جو کہ سیاسی ہو, جو کہ ان کے جو حکمران اتحاد ہے اس کے جو فوری سیاسی مفادات ہیں ان کو پورا کرتا ہو. اور اس کے نتیجے میں جو پولیٹیکل پوزیشن خراب ہوئی ہے پی ڈی ایم کی, پیپلز پارٹی کی اور اتحادی حکومت کی, اور اتحادی حکومت میں جو شامل جماعتیں ہیں سیاسی جماعتیں ان کی, تو وہ بہتر نہ ہو جائے اور تحریک انصاف کے لیے مشکلات نہ بڑھ جائیں الیکشن کے حوالے سے. تو یہ وہ سارا کنسرن ہے جس کے گرد جو ہے یہ ساری بات چیت ہوگی. تحریک انصاف پورا زور لگائے گی, یہ کوشش کرے گی کہ وہ یہ ثابت کرے سپریم کورٹ کے سامنے اور لوگوں کے سامنے کہ دیکھیں ہم نے کوشش کی, ہم نے موقع دیا کہ یہ کسی طرف کسی بات پہ آ جائیں, لیکن یہ بضد ہیں اور یہ کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. دوسری طرف حکومت بھی کی جو کمیٹی ہے وہ بھی یہی تاثر دینے کی کوشش کرے گی, اور اگر دونوں طرف سے لچک دکھائی جاتی ہے تو پھر غالب امکان یہ ہے کہ اگست یا سپٹمبر کی کوئی تاریخ طے ہو سکتی ہے انتخابات کے لیے. کچھ دن آگے اور کچھ دن پیچھے کر کے اس بات پہ اتفاق ہو سکتا ہے. جولائی میں تو حکومت نہیں مانے گی کیونکہ ظاہر ہے مئی کے اینڈ میں یا جون کے شروع میں بجٹ پیش ہوگا, وہ قومی اسمبلی سے پاس کروانا ہے, اور اس دوران جو ہے جو آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل ہے وہ بھی مکمل کرنی ہے اس کو. تو حکومت چاہتی ہے کہ اس کو 2 سے 3 ماہ کا کم از کم ٹائم مل جائے, کم از کم 2 ماہ مل جائے, مئی اور جون, تاکہ یہ بجٹ بھی پیش کر دیں, پاس بھی کروا دیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آئی ایم ایف کے ساتھ جو اسٹاف لیول ایگریمنٹ پھر جو معاہدہ ہے اس کے تحت کچھ پیسے بھی لے آئیں تاکہ زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں وہ بھی بہتر ہو جائیں. تو یہ اس وقت جو ہے ان ایشوز کے اوپر, اور پی ٹی آئی جو ہے وہ صرف الیکشن کے اوپر نہیں ہے, ان کا فوکس یہ بھی ہے کہ ان کے اوپر جو مقدمے بن رہے ہیں وہ بھی نہ بنے, پچھلے ختم نہیں ہوتے تو نئے نہ بنے, اور نیب اور اینٹی کرپشن ان کے مختلف لیڈرز کے خلاف جو تحقیقات کاری ہیں ان کو روکا جائے, مزید تحقیقات جو ہے وہ نہ کی جائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پکڑ دکڑ ہے, اور اگر تحریک انصاف سڑکوں پہ نکلتی ہے تو پھر جو ہے وہ مار کٹائی نہ ہو پولیس کی طرف سے اور ان کو فری ہینڈ ملے. تو یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کو ریلیف ملے. دراصل تحریک انصاف جو ہے وہ ان مذاکرات میں جہاں الیکشن کی ڈیٹ کے اوپر متفق ہونے کی کوشش کرے گی, وہاں وہ این آر او لینے کی بھی کوشش کر رہی ہے, خاص طور پہ عمران خان صاحب کے حوالے سے, کہ جو تحقیقات ہو رہی ہیں, جو نوٹسز مل رہے ہیں نیب کے اور باقی اینٹی کرپشن اور باقی, وہ نہ ملیں. نیب کی جو تحقیقات ہیں ان کو روکا جائے. آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ نیب کی تحقیقات نیب کو منع کرنے سے انکار کر دیا ہے تحریک انصاف کے کہنے پہ, اور ان کو کہا ہے کہ آپ اپنی تحقیقات جاری رکھیں, اور انہوں نے کہا کہ ہم نہیں روک سکتے, لیکن قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے نیب جو ہے وہ اپنی تحقیقات کو آگے بڑھائے توشہ خانہ کیس میں. تو یہ اس وقت سچویشن ہے, اور غالب امکان یہ ہے کہ شاید اگلے 1-2 دن میں کسی نتیجے پہ نہ پہنچا جا سکے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ اگلے مذاکرات کے اندر جو ایشوز ہیں دونوں طرف سے اس کے اوپر ایک جو ہے وہ ٹائم لائن بن جائے, یا وہ موضوعات جو ہیں وہ یہ طے ہو جائیں کہ جی یہ چیزیں ہیں, حکمران اتحاد اپنا موقف دے دے, تحریک انصاف اپنا موقف دے دے, اور پھر ایک ایک کر کے ان کے اوپر مذاکرات ہوں. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید اگلے 1-2 دن میں کسی نتیجے پہ پہنچیں گے, تو اس بات کے امکانات بہت کم ہیں کہ بہت جلد یہ دونوں اطراف جو ہیں, دونوں جو فریق ہیں وہ کسی نتیجے پہ پہنچیں گے. اور اسی لیے سپریم کورٹ نے کوئی ٹائم لائن نہیں دی, کوئی فریم ورک نہیں دیا, بلکہ کھلا چھوڑا ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں, آپس میں بات چیت کریں, اور اس بند گلی سے
کسی طرح سے خود کو بھی نکالیں اور سپریم کورٹ کو بھی نکالیں، جو کہ اب 14 مئی کو انتخابات کا، پنجاب اسمبلی کے انتخابات کا فیصلہ دے کے ایک بند گلی میں پھنس گئی تھی، داخل ہو گئی تھی، تو اس کو بھی وے آؤٹ مل جائے اور سیاسی جماعتوں کو بھی وے آؤٹ مل جائے، حکومت کو بھی جو ہے وہ وے آؤٹ مل جائے، اور تصادم جو ہے اس کو ٹالا جا سکے پارلیمنٹ کے درمیان اور سپریم کورٹ کے درمیان۔ تو یہ اس وقت تک کی صورتحال تھی، آج کی جو ڈیولپمنٹس ہیں ابھی تک۔ اس کے حوالے سے مزید جیسے کوئی اپڈیٹ آئے گی تو ہم آپ کی خدمت میں ولاگ کی صورت میں اس کو پیش کر دیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔